महंगाई ने गरीब का जीना दोभर कर दिया। आटा, चीनी, दालें, सब्जियां सब कुछ गरीब की पहुंच से बाहर। मजदूर खाली हाथ घरों को लौटने पर मजबूर। कहते हैं महंगाई ने जिंदगी अजीरन बना दी, बच्चों को पालना नामुमकिन हो चुका। दूसरी जानिब बढ़ती महंगाई के खिलाफ लेबर इत्तेहाद फैसलाबाद का जिला कौंसिल में एहतजाज। हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी। ज़्यादा परेशानी तो सरकारी मुलाजम और लेबर के लिए है। 3 सूबों में पानी का सैलाब है और इधर महंगाई का सैलाब है। अक्सरियत जो है वो हमारी सरकारी मुलाजम है, उनकी कलील आमदन है। पर जैसे ये लिखा है कि 25,000 सैलरी है और 35,000 बिल है, तो ये हम किस तरफ जा रहे हैं? हुक्मरानों को सिर्फ अपनी कुर्सियों का है, लेकिन धरती का और अवाम का किसी को नहीं फिक्र है। आटे बहरान पर काबू पाने के लिए चनियोट में ट्रक पॉइंट खत्म कर दिए गए। 3 मरकजी सेल पॉइंट कायम। आटे की बेहतर तहसील के लिए एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल ताक़ हुसैन अंसारी की ज़ेर सदारत इजलास। असिस्टेंट कमिश्नर बिलाल हफीज, फ्लोर मिल्स मालिकान समेत दीगर अहदेदारान शरीक। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल कहते हैं चनियोट में गंदम या आटे का कोई बहरान नहीं। फैसलाबाद में थाना कल्चर तब्दील न हुआ। पुलिस शहरियों की शिकायत दूर करने में नाकाम। रिलीफ की बजाय साइरीन को तारीख पर तारीख मिलने लगी। शहरी इंसाफ और मुकदमात के इंदराज के लिए अर्जियों। और सीपी ऑफिस के चक्कर लगाने पर मजबूर। कोई नहीं दर्ज कर रहा, साड़ी सुन ही नहीं रहा। बकायदा थानेदार मैंने धमकी दे रहा है भी मामा दियां दे ना देने ने मैं ਤੁਹਾਨੂੰ फड़ना है इस तरह करके। ते हुण ना साड़ी कोई नहीं सुन रहा। असी इधर आए भी साड़ी सुनने। फैसलाबादियों के लिए इलाज करवाना भी मुश्किल होने लगा। सरकारी अस्पतालों में पर्ची बनवाने में ही घंटों लगने लगे, जबकि दवाई के हसूल में सारा दिन जाया हो जाता है। बुजुर्ग मरीज अस्पतालों के चक्कर लगाकर चकरा गए। खवातीन की भी मुश्किलात कम ना हो सकी। अमला भी बदतमीजी से पेश आने लगा। मरीजों और तीमारदारों ने आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल झंग में मरीज कम, मेडिकल रैप ज्यादा। मरीज घंटों डॉक्टर्स का इंतजार करने पर मजबूर, जबकि मेडिकल रैप अपनी अपनी कंपनियों की एडवर्टाइजमेंट के लिए पहुंच गए। मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। लाइफ स्टॉक के हवाले से अहम खबर सामने आ गई। अल्ट्रासाउंड मशीन पार, मवेशी मालिकान को फायदा मिल सकेगा। डॉक्टर्स मवेशियों की गायनी के हवाले से मसाइल का तयन कबल वक्त कर सकेंगे। कंट्रोल रेट्स पर खादों की फराहमी, बिजली बिलों से इजाफी टैक्स खत्म करने का मुतालबा। झंग के किसान तीसरे रोज भी सड़कों पर आ गए। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के बाहर सरापा एहतजाज बने रहे। एडीसी आर मुजम्मिल इलियास किसानों से मुज़ाकरात के लिए धरने में पहुंच गए। कॉटन की किल्लत पर एक्सपोर्टर्स ने बेहतर पॉलिसियां बनाने की अपील कर दी। साबिक चेयरमैन पाकिस्तान होजरी मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन ख्वाजा अमजद कहते हैं कॉटन की किल्लत पर काबू पाने की अशद जरूरत है। इस वक्त हमारे कंपेटिटर वो कॉटन बेस्ड प्रोडक्ट से निकल के कहीं आगे टेक्निकल फैब्रिक में चले गए हैं। हमारी बदकिस्मती है कि हम उस कॉटन जो अल्लाह ने अता की हुई है उसको भी सही तौर पर यूटिलाइज नहीं कर पा रहे। ताजिरों पर आई टैक्स की मुखालफत बढ़ने लगी। साबिक डिप्टी मेयर अमीन भट्टी बढ़ते टैक्सेस पर हुकूमत से नाला। कहते हैं टैक्सेस की अदायगी ताजिरों की पहुंच से बाहर हो गई। महंगाई के बायस कारोबार पहले ही मुतासर है। हुकूमत जल्द अज जल्द बेहतरी के लिए इक़दाम करे। एशिया की सबसे बड़ी फैसलाबाद यान मार्केट में मसाइल का अंबार। कारोबारी अफराद के लिए मौजूदा हालात में काम करना नामुमकिन होने लगा। एक तरफ यान शॉर्टेज और महंगा यान तो दूसरी तरफ यान में मिक्सिंग। लूम्स का बंद होना, यान की डिमांड और सप्लाई मुतासर होना करार पाया। नौमुंतखब सेंट्रल चेयरमैन कैसर शम्स कुच्छा कहते हैं हालात बहुत खराब हो चुके हैं।
حالات اس وقت چل رہے ہیں ہمارے ملک کے، خاص طور پر ٹیکسٹائل انڈسٹری کے حوالے سے، تو اس وقت بہت برے حالات ہیں اور ہمارے پاس ان ٹارگٹ کو اچیو کرنا بہت ہی مشکل ہے۔ ٹوبا ٹیکسنگ میں صاف پانی بھی نایاب، صاف پانی مکینوں کا سب سے بڑا مسئلہ بن گیا، شہری بوند بوند کو ترسنے لگے، نہروں والا پانی پینے کے قابل نہیں جبکہ فلٹریشن پلانٹ خراب عرصہ دراز سے ہیں۔ آن لائن اراضی سسٹم کے باوجود جھنگ کے مکین پٹوار خانوں کے چکر لگانے پر مجبور، پٹوار خانے بھی مشکلات کا سبب بن گئے، دیہی علاقوں میں پٹوار خانے نہ ہونے کے باعث دور دراز سے سائلی لمبا سفر کر کے شہر آنے پر مجبور، 10% معاوضہ جات کی گرداوری بھی آن لائن نہیں ہو سکی، ریونیو عدالتوں میں بھی کیسز التوا کا شکار، متعدد حکومتی تبدیلیوں کے باوجود ریونیو کا بوسیدہ نظام درستگی کی جانب گامزن نہ ہو سکا۔ فیسکو اور NTTC محکمہ واسا کے 3 کروڑ روپے کے نادہندہ، جبکہ محکمہ ایجوکیشن، ریسکیو، اسپورٹس کمپلیکس، سوشل سیکیورٹی، فشریز اور فوڈ ڈپارٹمنٹ بھی نادہندہ نکلے۔ واسا افسران نے متعدد خطوط لکھے مگر سرکاری محکموں نے بل ادا نہ کیے۔ فیسکو نے بجلی کے بلوں میں صارفین کے ایڈریس تبدیل کر دیے، فیسکو نے بلوں میں بیجا کلیریکل غلطیاں کر ڈالی، صارفین دوسرے علاقوں میں بجلی کے بل ڈھونڈتے رہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کے سابقہ دور میں شروع ہونے والی ہائی وے پیٹرولنگ کی گاڑیاں دھکا سٹارٹ ہو گئی، چک بہادر پیٹرولنگ پوسٹ لالیہ کی گاڑی کباڑ میں تبدیل، کبھی دھکا سٹارٹ تو کبھی گاڑیوں کے ساتھ لنک کر کے ورکشاپس پر ہی رہنے لگی۔ گوجرا میں نئے تعینات ہونے والے اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت گلزار احمد نے چارج سنبھال لیا، گلزار احمد کسانوں کے مسائل حل کرنے کے لیے پرعزم دکھائی دیے۔ اسسٹنٹ کمشنر کمالیہ چودھری غلام مصطفیٰ جٹ کا ہینڈی کرافٹ ڈیولپمنٹ سینٹر کی تعمیر کے لیے مختص جگہ کا دورہ، انتظامات کا جائزہ لیا، گفتگو کرتے ہوئے کہا 11 کنال اراضی پر ہینڈی کرافٹ ڈیولپمنٹ سینٹر بنایا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر سینیور محمد فاروق رشید کا مختلف علاقوں کا دورہ، صفائی کی صورتحال کا جائزہ لیا، مدرسۃ البنات اسکول کا بھی معائنہ کیا، حاضری چیک کی، صفائی انتظامات مزید بہتر بنانے کی ہدایت بھی کی۔ پیپر ری چیکنگ کا انتظار یا وجہ کوئی اور، جھنگ کے کالجز میں انٹرمیڈیٹ داخلے انتہائی کم، میٹرک ریزلٹ آئے کئی روز گزر گئے، 15 کالجز میں صرف 1875 طلبہ کے داخلے ہو گئے۔ ذہین طلبہ کے لیے ڈپٹی کمشنر فیصل آباد کا بہترین اقدام، ایک دن کا ڈپٹی کمشنر بننے کی آفر کر دی، محکمہ تعلیم کو اعلیٰ کارکردگی کے حامل طالب علم کا انتخاب کرنے کا ٹاسک دے دیا۔ CEO ایجوکیشن علی احمد سیان کی DOs اور ڈپٹی DOs ایجوکیشن سے میٹنگ، علی احمد سیان کہتے ہیں سالانہ نتائج اسپورٹس اور علمی و ادبی مقابلوں کے نمبرز رکھے جائیں گے۔ ہوم ٹاؤن کمیونٹی کی طلبہ کے نفسیاتی مسائل اور ان کے حل کے موضوع پر آگاہی مہم، گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول بھوانا بازار فیصل آباد میں آگاہی سیشن کا انعقاد کیا گیا، ماہر نفسیات ڈاکٹر امتیاز ڈوگر دیگر نے طالبات کو آگاہی دی۔ فیصل آباد میں متحدہ میلاد کمیٹی کا استقبال، ربیع الاول کی مناسبت سے اجلاس، صدر کمیٹی سید تنویر حسین شاہ نے صدارت کی، آصف رضا قادری، تاج رہنما محمد اسلم بلی اور آصف اسلم سمیت دیگر کی شرکت۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کا جشن جوش و خروش سے منانے کے لیے لائحہ عمل طے کیا گیا۔ صداقت ماڈل اسکول کیئر فاؤنڈیشن کیمپس شفیق فیصل آباد میں تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد، تقریب کی صدارت چیئرپرسن رخسانہ مختار نے کی، چیئرپرسن سیما عزیز، مینیجر شہباز انجم و دیگر کی شرکت۔ گورنمنٹ ڈگری کالج جامعہ آباد بھوانا میں پنجابی کتاب دیہاتی بابو کی تقریب رونمائی، معروف ڈرامہ نگار خلیل الرحمان قمر، سیشن جج اینٹی کرپشن صہیب احمد رومی،
ڈاکٹر محسن موگیانہ اور ڈاکٹر سعید احمد سمیت دیگر اہم شخصیات کی شرکت. شرکا نے مصنف اسد طاہر کو بہترین کتاب تحریر کرنے پر سراہا. اور لمبے کان، موٹی آنکھیں اور نرم و ملائم جلد رکھنے والے خرگوشوں کا اجال میں دل. بچے منی چڑیا گھر میں خرگوش دیکھنے پہنچے. خوب موج مستیاں کی. خرگوشوں کو نہ پالا جاتا ہے بلکہ اس کا گوشت بھی کھایا جاتا ہے اور منافع بخش کاروبار بھی بن چکا ہے.